الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد المرسلين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الصلاة والسلام عليك يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله الصلاة والسلام عليك يا نبي الله وعلى آلك وأصحابك يا نور الله نويت سنة الاعتكاف جب بھی مسجد میں داخل ہوں یاد آنے پر نفلی اعتکاف کی نیت فرما لیا کریں، جب تک مسجد میں رہیں گے نفلی اعتکاف کا ثواب حاصل ہوتا رہے گا، اور ضمناً مسجد میں کھانا پینا سونا بھی جائز ہو جائے گا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، حصول ثواب کی خاطر بیان سننے سے پہلے اچھی اچھی نیتیں کر لیتے ہیں۔ فرمان مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، نیت المؤمن خیر من عملہ، مسلمان کی نیت اس کے عمل سے بہتر ہے۔ بغیر اچھی نیت کے کسی بھی عمل خیر کا ثواب نہیں ملتا، اور جتنی اچھی نیتیں زیادہ اتنا ثواب بھی زیادہ۔ نگاہیں نیچی کیے خوب کان لگا کر بیان سنوں گا، ٹیک لگا کر بیٹھنے کے بجائے علم دین کی تعظیم کی خاطر جہاں تک ہو سکا دو زانوں بیٹھوں گا، ضرورتاً سمٹ سرک کر دوسرے کے لیے جگہ کشادہ کروں گا۔ صلو علی الحبیب، اذکر اللہ، توبو الی اللہ وغیرہ سن کر ثواب کمانے اور صدا لگانے والوں کی دل جوئی کے لیے بلند آواز سے جواب دوں گا۔ بیان کے بعد خود آگے بڑھ کر سلام و مصافحہ اور انفرادی کوشش کروں گا۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ سلطان دو جہان رحمت عالمیان صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جنت نشان ہے، جو مجھ پر جمعہ کے دن اور رات میں 100 مرتبہ درود پاک پڑھے، اللہ عز و جل اس کی 100 حاجتیں پوری فرمائے گا، 70 آخرت کی اور 30 دنیا کی، اور اللہ عز و جل ایک فرشتہ مقرر فرما دے گا جو اس درود پاک کو میری قبر میں یوں پہنچائے گا جیسے تمہیں تحائف پیش کیے جاتے ہیں۔ بلا شبہ میرا علم میرے وصال کے بعد ویسا ہی ہوگا جیسا میری حیات میں ہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اللہ عز و جل نے اپنے اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کو بڑی شانوں سے نوازا، اور اپنے لطف و کرم سے اپنے ان بندوں کو پسند فرما کر خاص بنایا ہے۔ یہی وہ عظیم لوگ ہیں جن سے زمانے کی زیب و زینت قائم ہے، یہی وہ عظیم لوگ ہیں کہ جن کی عبادت کی مہک نے تمام عالم کو خوشبودار بنا رکھا ہے، یہی وہ عظیم لوگ ہیں کہ جن کے دل ہر وقت اللہ عز و جل کی بارگاہ میں جھکے رہتے ہیں۔ آج ہم اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کے مقام و مرتبے ان کی شان و عظمت
اور ان کی کچھ صفات کے بارے میں سنتے ہیں تاکہ ہمارے دلوں میں اللہ عز و جل کے ان دوستوں اور مقرب بندوں کی محبت میں مزید اضافہ ہو اور ہم بھی ان کے نقش قدم پر چلتے ہوئے نیکیاں کرنے اور گناہوں سے بچنے والے بن جائیں۔ چنانچہ قرآن کریم کے پارہ 9 سورہ انفال کی آیت نمبر 34 میں اللہ عز و جل نے اپنے ولیوں کے نام، اپنے ولیوں کے نیک اور پرہیزگار ہونے کو تاکید کے ساتھ بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا ہے، ان اولیاؤہ الا المتقون، ترجمہ کنز الایمان، اس کے اولیاء تو پرہیزگار ہی ہیں۔ مفسر شہیر حکیم الامت مفتی احمد یار خان نعیمی رحمت اللہ تعالی علیہ اس آیت مبارکہ کے تحت فرماتے ہیں کہ کوئی کافر یا فاسق اللہ عز و جل کا ولی نہیں ہو سکتا، ولایت الہی ایمان اور تقوی سے ملتی ہے۔ اسی طرح پارہ 11 سورہ یونس کی آیت نمبر 62 میں اللہ عز و جل نے اپنے ولیوں کی شان کو بیان کرتے ہوئے ارشاد فرمایا، الا ان اولیاء اللہ لا خوف علیہم ولا هم يحزنون، لهم البشرى في الحياة الدنيا وفي الآخرة لا تبديل لكلمات الله، ذلك هو الفوز العظيم۔ ترجمہ کنز الایمان، سن لو، بے شک اللہ کے ولیوں پر نہ کچھ خوف ہے نہ کچھ غم، وہ جو ایمان لائے اور پرہیزگاری کرتے ہیں انہیں خوشخبری ہے دنیا کی زندگی میں اور آخرت میں، اللہ کی باتیں بدل نہیں سکتی، یہی بڑی کامیابی ہے۔ حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہ نے اس آیت مبارکہ کے تحت فرمایا، اللہ عز و جل کے اولیاء رحمہم اللہ السلام سے مراد وہ نیک لوگ ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ عز و جل کی یاد آئے، جیسا کہ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا، اولیاء اللہ الذین اذا رؤوا ذکر اللہ، یعنی اولیاء اللہ وہ ہیں جنہیں دیکھ کر اللہ یاد آئے۔ صدر الافاضل حضرت علامہ مولانا مفتی سید محمد نعیم الدین مراد آبادی رحمت اللہ تعالی علیہ اس آیت مبارکہ کے تحت، الا ان اولیاء اللہ کے تحت ولیوں کی صفات بیان کرتے ہوئے ارشاد فرماتے ہیں کہ ولی اللہ وہ ہے جو فرائض کی ادائیگی سے اللہ عز و جل کا قرب حاصل کرے اور اللہ تعالی کی اطاعت میں مشغول رہے اور اس کا دل اللہ تعالی کے نور جلال کی معرفت میں مستغرق یعنی ڈوبا ہوا ہو، جب دیکھے قدرت الہی کے دلائل کو دیکھے، اور جب سنے تو اللہ عز و جل کی آیتیں ہی سنے
اور جب بولے تو اپنے رب عز و جل اللہ کی سناہی کے ساتھ بولے، اور جب حرکت کرے اطاعت الہی میں حرکت کرے، اور جب کوشش کرے تو اسی میں کوشش کرے جو قرب الہی کا ذریعہ ہو، اللہ عز و جل اللہ کے ذکر سے نہ تھکے، اور چشم دل یعنی دل کی آنکھ سے خدا عز و جل اللہ کے سوا غیر کو نہ دیکھے۔ یہ صفت اولیاء کی ہے۔ بندہ جب اس حال پر پہنچتا ہے تو اللہ عز و جل اللہ اس کا ولی و ناصر اور معین و مددگار ہوتا ہے۔ عاشق اولیاء، عاشق غوث و ورا، عاشق غوث و رضا، امیر اہل سنت دامت برکاتم العالیہ کیا خوب فرماتے ہیں وسائل بخشش میں اللہ تبارک و تعالی سے محبت کا اظہار کرتے ہوئے، مجھ کو اللہ سے محبت ہے، مجھ کو اللہ سے محبت ہے، یہ اسی کی عطا بخشش کی یہ ضمانت ہے، اس کی بخشش کی یہ ضمانت ہے، اس کی بخشش کی یہ ضمانت ہے۔ اللہ سے محبت ہے، مجھ کو اللہ سے محبت ہے، ہاں مجھ کو اللہ سے محبت ہے، یہ اسی حبیب۔ مفسر قرآن حضرت سیدنا اسماعیل حقی اپنی مشہور تفسیر روح البیان میں ایک ایمان افروز واقعہ لکھتے ہیں، اسے نہایت ہی توجہ سے سنیے اور ایمان تازہ کیجیے۔ چنانچہ لکھتے ہیں کہ حضرت سیدنا امام ابو الحسن شاذلی رحمت اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں ایک بار مسجد اقصی میں سو گیا، کیا دیکھتا ہوں کہ مسجد اقصی کے باہر ایک تخت بچھایا گیا اور فوج در فوج کا ازدحام یعنی مجمع ہونا شروع ہوا۔ میں نے دریافت کیا کہ یہ اجتماع کیسا ہے، معلوم ہوا
کہ تمام رسول و انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام سید عالم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی خدمت اقدس میں حاضر ہوئے ہیں۔ میں نے جو تخت دیکھا تو اس پر ہمارے نبی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تنہا جلوہ افروز ہیں، اور دیگر تمام انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام جیسے حضرت ابراہیم، حضرت عیسیٰ، حضرت نوح اور حضرت موسیٰ، اور ان کے علاوہ دوسرے تمام انبیاء کرام علیہم الصلاۃ والسلام سب زمین پر تشریف فرما ہیں۔ میں وہاں ٹھہر گیا اور ان مقدس حضرات کی گفتگو سننے لگا۔ حضرت موسیٰ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام نے عرض کیا کہ حضور، آپ نے فرمایا کہ میری امت کے علماء انبیاء بنی اسرائیل کی مانند ہیں، یعنی دین کی تبلیغ و اشاعت کرنے کے اعتبار سے، لہذا دین کی جتنی خدمت علماء اسلام نے کی اتنی خدمت کسی اور دین کے عالموں نے اپنے دین کی نہ کی، تو آپ ان میں سے کوئی ایک عالم دکھائیں۔ تو حضور اکرم نبی مکرم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے امام محمد بن محمد غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ کی طرف اشارہ فرمایا۔ حضرت موسیٰ کلیم اللہ علی نبینا وعلیہ الصلاۃ والسلام نے ان سے ایک سوال کیا، امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اس کے 10 جواب دیے۔ حضرت موسیٰ علیہ الصلاۃ والسلام نے فرمایا کہ جواب سوال کے موافق ہونا چاہیے، ایک سوال کا ایک جواب دینا تھا، آپ نے 10 جواب کیوں دیے؟ حضرت سیدنا امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ نے عرض کیا، یا نبی اللہ، اللہ عز و جلہ نے آپ سے بھی ایک ہی سوال کیا تھا، جیسا کہ قرآن مجید میں ہے کہ وَمَا تِلْكَ بِيَمِينِكَ يَا مُوسَى، ترجمہ کنز الایمان، اور یہ تیرے دہنے ہاتھ میں کیا ہے اے موسیٰ؟ آپ نے اس کے کئی جواب دیے کہ یہ میرا عصا یعنی لاٹھی ہے، میں اس پر ٹیک لگاتا ہوں اور اس سے اپنی بکریوں کے لیے پتے جھاڑتا ہوں، اور اس کے علاوہ میرے اور بھی کام اس سے سر انجام ہوتے ہیں۔ حالانکہ اللہ جل مجدہ کے اس سوال کا ایک جواب تھا کہ یہ میری لکڑی ہے، مگر بات یہ ہے کہ جب آپ کو اللہ تبارک و تعالی سے ہم کلام ہونے کا شرف حاصل ہوا تو محبت و شوق کے غلبے کی وجہ سے آپ نے اپنے کلام کو طویل کر دیا تاکہ زیادہ سے زیادہ ہم کلامی کا شرف حاصل ہو سکے، اور اس وقت خوش قسمتی سے مجھے آپ سے گفتگو کا شرف حاصل ہوا، تو میں نے بھی شوق و محبت ہی کی وجہ سے اپنی گفتگو کو طویل کر دیا۔ صلی اللہ تعالی۔ حضرت امام ابو الحسن شاذلی رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ یہ منظر دیکھ کر حضور انور شاہ بحروبر صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم تنہا تخت پر جلوہ افروز ہیں، اور تمام انبیاء اور رسل علیہم الصلاۃ والسلام بالخصوص حضرت ابراہیم خلیل اللہ، جناب عیسیٰ روح اللہ، علی نبینا وعلیہم الصلاۃ والسلام جیسے جلیل القدر انبیاء علیہم الصلاۃ والسلام حضور اکرم نور مجسم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سامنے زمین پر جلوہ افروز ہیں۔ کتنی بڑی عظمت اور جلالت محمدی کا مظاہرہ ہے۔ میں اسی سوچ و بچار میں تھا اور اپنے دل میں بحالت خواب حضور اقدس صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی قدر و منزلت پر تعجب کر رہا تھا کہ اچانک کسی نے مجھے پاؤں سے ٹھوکر ماری جس سے میں بیدار ہو گیا۔ میں نے اسے دیکھا تو وہ مسجد اقصی کا منتظم تھا، اور اس وقت مسجد اقصی کی قندیلیں روشن کر رہا تھا۔ اس نے مجھ سے کہا، شہ انبیاء سرور ہر دو سرا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے مرتبے پر کیا تعجب کرتا ہے؟
یہ سب حضور ہی کے نور سے تو پیدا ہوئے ہیں۔ یا رسول اللہ، یہ سن کر مجھ پر بے ہوشی طاری ہو گئی۔ نماز کے لیے جماعت کھڑی ہوئی تو اس وقت مجھے افاقہ ہوا، میں نے مسجد اقصی کے اس منتظم کو تلاش کیا مگر آج تک اسے نہ پایا۔ میرے آقا سیدی اعلی حضرت امام اہل سنت امام احمد رضا خان رحمت اللہ تعالی علیہ، پیارے کریم آقا صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان میں کیا خوب فرماتے ہیں حدائق بخشش میں، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، خلق سے اولیاء، اولیاء سے رسل، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، اور رسولوں سے اعلیٰ ہمارا نبی، ملک کالین میں انبیاء تاجدار، ملک کالین میں انبیاء تاجدار، تاجداروں کا آقا ہمارا نبی، ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے، مصطفیٰ سے پیار ہے، مصطفیٰ سے پیار ہے، مصطفیٰ سے پیار ہے، مصطفیٰ سے پیار، ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے، پیار ہے، ہمیں مصطفیٰ سے پیار ہے، پیار ہے، سارا جہاں یہ جانے لے، سارا جہاں یہ جانے لے، سارا صلی اللہ تعالی علی محمد یا رسول اللہ۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اس واقعے سے جہاں ہمارے پیارے آقا مکی مدنی مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی شان و شوکت کا پتہ چلا، وہیں آپ علیہ الصلوۃ والسلام کی امت کے اولیاء کرام اور علماء کرام رحمہم اللہ السلام کی شان و شوکت اور مقام و مرتبے کا بھی پتہ چلتا ہے کہ جب حضرت سیدنا موسیٰ علی نبینا و علیہ الصلوۃ والسلام نے بارگاہ مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم میں عرض کی کہ کوئی ایسا عالم دکھائیں جو انبیاء بنی اسرائیل کی مثل ہو، تو نبی داور شفیع محشر صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے سیدنا امام غزالی رحمت اللہ تعالی علیہ کی طرف اشارہ فرمایا۔ اس سے معاذ اللہ ہرگز ہرگز کوئی یہ نہ سمجھے کہ کوئی ولی مقام و مرتبے میں کسی نبی سے زیادہ یا اس کے برابر ہو سکتا ہے۔ اعلی حضرت امام احمد رضا خان علی رحمت الرحمن فرماتے ہیں، کوئی غیر نبی کسی نبی کے برابر نہیں ہو سکتا، کوئی غیر نبی کسی نبی کے برابر نہیں ہو سکتا۔ یہ بھی یاد رکھیے کہ ہر ولی عالم ضرور ہوتا ہے، کیونکہ ولی کے لیے عالم ہونا شرط ہے، جیسا کہ صدر الشریعہ بدر الطریقہ حضرت علامہ مولانا مفتی امجد علی اعظمی علی رحمت اللہ القوی بہار شریعت میں فرماتے ہیں، ولایت ایک خاص، ولایت ایک قرب خاص ہے کہ مولا عز و جل اپنے برگزیدہ بندوں کو محض اپنے فضل و کرم سے عطا فرماتا ہے۔ ولایت بے علم کو نہیں ملتی، صرف عالم ہی کو ملتی ہے، خواہ علم بطور ظاہر حاصل کیا ہو یا اس مرتبے پر پہنچنے سے پہلے ہی
اللہ عز و جلہ نے اس پر علوم منکشف یعنی ظاہر کر دیے ہوں۔ امام اہل سنت اعلی حضرت فرماتے ہیں کہ شریعت و طریقت ہرگز ہرگز الگ الگ راہیں نہیں ہیں، اور نہ ہی کبھی ایسا ہو سکتا ہے کہ کوئی شخص ولی ہو اور عالم نہ ہو۔ صلوا علی الحبیب۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیو، جب بندے کو اللہ عز و جلہ کا خاص قرب نصیب ہو جاتا ہے تو اللہ تبارک و تعالی کی عطا کردہ قوت بصارت یعنی دیکھنے کی طاقت سے وہ میلوں کے فاصلے کو بھی ملاحظہ فرما رہا ہوتا ہے، جیسا کہ حضرت سیدنا غوث اعظم علی رحمت اللہ الاکرم فرماتے ہیں اپنے قصیدہ غوثیہ میں، نظر تو الی بلاد اللہ جمعا کہر دلت علی حکم اتصالی، یعنی میں اللہ عز و جلہ کے تمام شہروں کو اس طرح دیکھتا ہوں جس طرح ہتیلی پر رائی کا دانہ ہو۔ مزید ارشاد فرماتے ہیں، مجھے اپنے رب عز و جلہ کی عزت کی قسم کہ تمام سعید و شقی یعنی سعادت مند اور بدبخت مجھ پر پیش کیے جاتے ہیں، میری آنکھ لوح محفوظ پر لگی ہے یعنی لوح محفوظ میرے پیش نظر ہے۔ حضرت سیدنا شیخ عبدالحق محدث دہلوی رحمت اللہ تعالی علیہ نے اخبار الاخیار میں حضور غوث اعظم علی رحمت اللہ الاکرم کا یہ ارشاد معظم نقل کیا ہے، اگر شریعت نے میرے منہ میں لگام نہ ڈالی ہوتی تو میں تمہیں بتا دیتا کہ تم نے گھر میں کیا کھایا ہے اور کیا رکھا ہے، میں تمہارے ظاہر و باطن کو جانتا ہوں کیونکہ تم میری نظروں میں آر پار نظر آنے والے شیشے کی طرح ہو۔ نیز حضرت مولانا رومی رحمت اللہ تعالی علیہ مثنوی شریف میں فرماتے ہیں، لوح محفوظ از پیش اولیاء، از محفوظ از خطا، یعنی لوح محفوظ اولیاء اللہ رحمہم اللہ السلام کے پیش نظر ہوتا ہے جو کہ ہر خطا سے محفوظ ہوتا ہے۔ خلیفہ اعلی حضرت مداح الحبیب حضرت مولانا جمیل الرحمن قادری رحمت اللہ تعالی علیہ شان غوثیہ میں کیا خوب فرماتے ہیں، ہمارا ظاہر و باطن کے ان کے آگے آئینہ، ہمارا ظاہر و باطن کے ان کے آگے آئینہ، کسی شے سے نہیں عالم بے پردا، مل گیا۔
کدھر ہے حبیب صلی اللہ تعالی علیہ وسلم. اسی طرح حیرت انگیز اور خدا داد قوت بصارت یعنی دیکھنے کی طاقت سے متعلق امیر المؤمنین حضرت سیدنا عمر فاروق اعظم رضی اللہ تعالی عنہ کا بھی نہایت ایمان افروز واقعہ مشہور ہے کہ ایک مرتبہ امیر المؤمنین سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو سپہ سالار بنا کر نہاوند کی سرزمین میں روانہ فرما دیا. حضرت ساریہ معرکے میں مصروف تھے کہ ایک دن حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مسجد نبوی کے منبر پر خطبہ پڑھتے ہوئے اچانک بلند آواز سے ارشاد فرمایا، یا ساریت الجبل، یعنی اے ساریہ پہاڑ کی طرف پیٹھ کر لو. حضرت حاضری مسجد حیران رہ گئے کہ حضرت ساریہ تو سرزمین نہاوند میں مارکے میں مصروف ہیں اور مدینہ منورہ سے سینکڑوں میل کی دوری پر ہیں، آج امیر المؤمنین نے انہیں کیسے پکارا؟ لیکن نہاوند سے جب حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا قاصد آیا تو اس نے یہ خبر دی کہ جب کفار سے مقابلہ ہوا تو ہمیں شکست ہونے لگی. اتنے میں اچانک ایک چیخنے والے کی آواز آئی جو چلا چلا کر یہ کہہ رہا تھا کہ اے ساریہ تم پہاڑ کی طرف اپنی پیٹھ کر لو. حضرت ساریہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے فرمایا، یہ تو امیر المؤمنین حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی آواز ہے. یہ کہا اور فوراً کی انہوں نے اپنے سپاہیوں کو پہاڑ کی طرف پشت کر کے صف بندی کرنے کا حکم دیا. اس کے بعد کفار سے مقابلہ ہوا تو کفار شکست کھا کر بھاگ کھڑے ہوئے اور مسلمانوں نے فتح مبین کا پرچم لہرا دیا. میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں،
اس ایمان افروز واقعے سے معلوم ہوا کہ بلا شبہ حضرت سیدنا امیر المؤمنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ صاحب کرامت ہیں، کیونکہ مدینہ منورہ سے سینکڑوں میل کی دوری پر آواز کو پہنچا دینا یہ حضرت سیدنا فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ کی کرامت ہے۔ امیر المؤمنین فاروق اعظم رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے مدینہ طیبہ سے سینکڑوں میل کی دوری پر نہاوند کے میدان اور اس کے احوال و کیفیات کو دیکھ لیا، اور پھر مسلمانوں کی مشکلات کا حل بھی منبر پر کھڑے کھڑے سپہ سالار کو بتا دیا۔ اس واقعے کو مفسر شہید حکیم الامت مفتی احمد یار خان علی رحمت الرحمان نے بہت ہی پیارے انداز میں بیان فرمایا ہے۔ پکارا ساریا کو ایک مہینے کی مسافت سے، پکارا ساریا کو ایک مہینے کی مسافت سے، جسے ہر جا حضرت فاروق اعظم ہے، جسے ہر جاؤ یکساں حضرت فاروق اعظم ہے، دب دب دبا کا کانپتے ہیں قیصروں کے سرا، جن سے دین کی شاہ حضرت فاروق اعظم ہے، خزانے روم فارس کے لٹاتے ہیں مدینے میں، فیوز حق کے بارہ فاروق اعظم ہے۔ مگر اس حال میں دھو دھو کر کرتا ہے نازا جن پہ تقویٰ حضرت فاروق اعظم ہے، نازا جن پہ تقویٰ حضرت میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اس واقعے سے یہ بھی معلوم ہوا کہ اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کے دیکھنے سننے کی قوت کو عام انسانوں کے کان آنکھ اور ان کی قوتوں پر ہرگز ہرگز قیاس نہیں کرنا چاہیے، بلکہ یہ ایمان رکھنا چاہیے کہ اللہ عز و جل نے اپنے محبوب بندوں کے کان اور آنکھ کو عام انسانوں سے بہت ہی زیادہ طاقت عطا فرمائی ہے، اور ان کی آنکھوں کانوں اور دوسرے اعضاء کی طاقت اس قدر بے مثل اور بے مثال ہے، اور ان سے ایسے ایسے حیرت انگیز کام انجام پاتے ہیں جن کو دیکھ کر کرامت کے سوا کچھ بھی نہیں کہا جا سکتا۔ اور کیوں نہ ہو کہ جو لوگ اپنی زندگی رضائے الہی کے لیے وقف کر دیتے ہیں اور اللہ عز و جل ان کے کاموں میں ان کی مدد فرماتا ہے اور ان کے لیے ایسے ایسے اسباب مہیا فرماتا ہے جو ہمارے وہم و گمان میں بھی نہیں۔ یاد رکھیے کہ ہمارے پیارے آقا سید الابرار صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کے سب صحابہ رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین اس امت کے افضل و اعلی اولیاء ہیں۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ علیہ وسلم۔ آئیے اب اولیاء کرام کے کچھ اوصاف سنتے ہیں۔ حضرت سیدنا ذوالنون مصری رحمت اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں،
بے شک اللہ عز و جل کی مخلوق میں بعض اس کے برگزیدہ اور نیک بندے ہیں۔ پوچھا گیا ان کی علامت کیا ہے؟ فرمایا جب بندہ راحت کو ترک کر کے طاعت و عبادت میں بھرپور کوشش کرے اور قدر و منزلت کے نہ ہونے کو پسند کرے۔ پھر آپ نے ان اللہ والوں کی شان میں دو شعر پڑھے جن کا ترجمہ ہے، قرآن نے اپنے وعدے اور وعید کے ساتھ انہیں ہر برائی سے روک دیا، رات کو ان کی آنکھوں کی نیند غائب ہو گئی، انہوں نے کریم بادشاہ یعنی اللہ عز و جل کے کلام کو اس طرح سمجھا کہ اس کے آگے ان کی گردنیں جھک گئیں۔ حاضرین میں سے کسی نے عرض کی، اللہ عز و جل آپ پر رحم فرمائے، یہ کون لوگ ہیں؟ آپ رحمت اللہ تعالی علیہ نے فرمایا، یہ وہ لوگ ہیں جنہوں نے قرآن پاک کو اپنے دلوں پر رکھا تو وہ نرم ہو گئے، سینوں سے لگایا تو وہ کشادہ ہو گئے، اس کی برکت سے ان کی پریشانیوں اور غموں کے بادل چھٹ گئے، انہوں نے قرآن پاک کو اپنی تاریکیوں کے لیے چراغ اور قرآن پاک کی تلاوت کو اس طرح اپنے لیے لازم کر لیا جس طرح سونے کے لیے بچھونا لازم ہے، اسے اپنے راستے کے لیے رہنما اور اپنی حجت کے لیے کامیاب بنا لیا۔ لوگ خوشیاں مناتے ہیں جبکہ یہ لوگ غمگین رہا کرتے ہیں، لوگ سو رہے ہوتے ہیں لیکن یہ بیدار رہتے ہیں، لوگ کھاتے پیتے ہیں اور یہ روزے رکھتے ہیں، لوگ قبر و حشر سے غافل ہوتے اور بے خوف رہتے ہیں جبکہ یہ قبر و حشر کے معاملات سے خوف زدہ رہتے ہیں، یہ اللہ عز و جل سے ڈرتے اور اس کی نافرمانیوں سے بچتے گھبرائے رہتے اور نیک اعمال میں خوب مشقت اٹھاتے ہیں، عمل کے فوت ہو جانے کے ڈر سے اسے جلد ہی ادا کر لیتے اور ہر دم موت کے لیے تیار رہتے ہیں۔ ان کے نزدیک اللہ عز و جل کے دردناک عذاب کے خوف اور وعدہ کیے گئے عظیم الشان ثواب کی وجہ سے موت کوئی چھوٹا معاملہ نہیں۔ یہ قرآن حکیم کے راستوں پر گامزن اور اللہ جل مجدہ کے لیے قربانی پیش کرنے کے معاملے میں مخلص ہیں، یہ رحمان عز و جل کے نور سے منور اور اس بات کے منتظر ہیں کہ قرآن کریم ان کے ساتھ کیے ہوئے وعدوں اور عہدوں کو پورا کرے، اپنی سعادت کے مقام میں انہیں ٹھہرائے اور اپنی وعیدوں سے انہیں امن بخشے۔ چنانچہ یہ لوگ قرآن پاک کے ذریعے اپنی خواہشات سے اور خوبصورت حوروں کو پا کر ہلاکتوں اور برے انجام سے محفوظ ہو گئے، کیونکہ انہوں نے دنیا کی رونقوں کو غضبناک نگاہوں سے دیکھ کر چھوڑ دیا اور آخرت کے ثواب کی طرف رضا مندی والی آنکھوں سے دیکھا اور فنا ہونے والی دنیا کے بدلے ہمیشہ ہمیشہ رہنے والی آخرت کو خرید لیا۔ انہوں نے کتنی اچھی تجارت کی کہ دونوں جہان میں نفع پایا اور دنیا و آخرت کی بھلائیاں جمع کی، کامل طور پر فضیلتوں کو پانے میں کامیاب ہوئے، کچھ دن عبادت کی مشقت پر دنیا میں صبر کر کے اپنی اخروی منزلوں تک پہنچ گئے، عذاب والے دن کے خوف سے کم مال و زر پر ہی قناعت کر کے زندگی کے ایام گزار دیے، مہلت کے دنوں میں بھلائی کی طرف جلدی کی، اپنی زندگی کھیل کود میں گوانے کے بجائے باقی رہنے والی نیکیوں کے حصول کے لیے مشقتیں اٹھائیں۔ اللہ عز و جل کی قسم، عبادت کی تھکاوٹ نے ان کی قوت کمزور کر دی اور مشقت نے ان کی رنگت بدل ڈالی، انہوں نے بھڑکنے والی جہنم کی آگ کو یاد رکھا، نیکیوں کی طرف جلدی کی اور کھیل کود سے دور رہے، اور ان کی صفات بیان کرنے سے زبان قاصر ہے، ان کی بدولت مصیبتیں ٹلتی اور برکتیں اترتی ہیں، وہ مخلوق کے لیے چراغ، شہروں کے مینارے، تاریکیوں میں روشنی کا منبع، رحمت کی کانیں، حکمت کے چشمے اور امت کے ستون ہیں، ساری رات مصروف عبادت رہنے کی وجہ سے بستروں سے ان کے پہلو جدا رہتے ہیں، وہ لوگوں کی معذرت کو سب سے زیادہ قبول
قبول کرنے والے، سب سے زیادہ معاف کرنے والے اور سب سے زیادہ سخاوت کرنے والے ہوتے ہیں۔ انہوں نے دنیا سے اپنی امیدوں کو ختم کر لیا، اللہ عز و جل کے خوف نے ان کے مالوں میں ان کی کوئی رغبت و خواہش نہ چھوڑی، لہذا تم دیکھو گے کہ انہیں نہ تو مال جمع کرنے کی خواہش ہوتی ہے اور نہ ہی ریشمی یعنی عمدہ قسم کے لباس کی تمنا کرتے ہیں، نہ تو عمدہ سواریوں کے خواہش مند ہوتے ہیں اور نہ ہی محلات کو پختہ کرنے کا شوق رکھتے ہیں۔ انہوں نے اپنے جسم کو حرام کاموں کے ارتکاب سے باز رکھا، اپنے آپ کو گناہوں سے بچا کر سیدھے راستے پر گامزن اور ہدایت کے لیے آمادہ رکھے، اور دنیا والوں کے ساتھ ان کی آخرت بہتر بنانے کے لیے شریک ہوئے، مصیبتوں پر صبر کیا، امیدوں کا گھلا گھونٹا، موت اور اس کی سختیوں مصیبتوں اور تکلیفوں سے ڈر گئے، قبر اور اس کی تنگی، منکر نکیر اور ان کی ڈانٹ ڈپٹ، سوال و جواب سے خوف زدہ رہے اور اپنے رب عز و جل کے حضور کھڑے ہونے سے ڈرتے رہے۔ صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد۔ میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں، اگر ہم اولیاء کرام رحمہم اللہ السلام کے نقش قدم پر چلتے ہوئے زندگی گزارنا چاہتے ہیں تو تبلیغ قرآن و سنت کی عالمگیر غیر سیاسی تحریک دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو جائیے۔ جس طرح بزرگان دین رحمہم اللہ السلام نے دین کی تبلیغ اور اس کی نشر و اشاعت میں اپنے دن رات بسر کیے، الحمدللہ عز و جل دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ تمام عاشقان رسول کو بھی یہی مدنی سوچ دی جاتی ہے کہ وہ بھی انہی اولیاء کرام کے مشن پر عمل پیرا ہو کر نیکی کی دعوت کی خوب دھومے مچاتے رہیں۔ الحمدللہ دعوت اسلامی کا مدنی ماحول یہ وہ پاکیزہ مدنی ماحول ہے جس نے بزرگان دین رحمہم اللہ المبین کے طریقے پر چلتے ہوئے تمام مسلمانوں کو اور ساری دنیا کے لوگوں کی اصلاح کی کوشش کا ذہن دیا اور نیکی کے کاموں میں ترقی کے لیے 12 مدنی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینے کی ترغیب بھی دلائی ہے۔ لہذا ہمیں بھی ان 12 مدنی کاموں میں بڑھ چڑھ کر حصہ لینا چاہیے۔ 12 مدنی کاموں میں سے روزانہ کا ایک مدنی کام بعد فجر مدنی حلقہ بھی ہے، جس میں روزانہ 3 آیات کی تلاوت ما ترجمہ کنز الایمان، تفسیر خزائن العرفان یا تفسیر نور العرفان یا تفسیر صراط الجنان اور درس فیضان سنت کے 4 صفحات اور شجرہ قادریہ، رضویہ، ضیائیہ، تاریہ پڑھا جاتا ہے۔ قرآن کریم کو پڑھانے کی بڑی برکتیں ہیں۔ نبی کریم رؤوف الرحیم علیہ افضل الصلاۃ والتسلیم نے ارشاد فرمایا، جس شخص نے قرآن کریم سکھایا اور اس پر عمل کیا، قرآن کریم اس کی شفاعت کرے گا اور جنت میں لے جائے گا۔ لہذا ہمیں بھی پابندی کے ساتھ مدنی حلقے میں شرکت کی سعادت حاصل کرنی چاہیے۔ نیز دعوت اسلامی کے مدنی ماحول سے وابستہ ہو کر خوب خوب نیکی کی دعوت کی دھومیں مچانے کے لیے مدنی قافلوں میں سفر کو اپنا معمول بنا لیجئے، انشاءاللہ العزیز اس کی خوب برکتیں حاصل ہوں گی۔ آئیے ترغیب کے لیے ایک مدنی بہار سنتے ہیں۔ چنانچہ خان پور پنجاب پاکستان کے ایک مبلغ دعوت اسلامی کا بیان ہے کہ باب المدینہ کراچی سے سنتوں کی تربیت حاصل کرنے کے لیے تشریف لائے ہوئے ایک مدنی قافلے کے شرکا اسلامی بھائیوں کے ساتھ مجھے علاقائی دورہ برائے نیکی کی دعوت میں شرکت کا شرف حاصل ہوا۔ ایک درزی کی دکان کے باہر لوگوں کو اکٹھا کر کے ہم نیکی کی دعوت دے رہے تھے۔ جب بیان ختم ہوا تو اسی دکان کے ایک ملازم نوجوان نے کہا، میں غیر مسلم ہوں، آپ حضرات کی نیکی کی دعوت نے میرے دل پر گہرا اثر کیا ہے، مہربانی فرما کر مجھے اسلام میں داخل کر لیجئے۔ الحمدللہ وہ مسلمان ہو گیا۔
صلوا علی الحبیب. بیان کو اختتام کی طرف لاتے ہوئے سنت کی فضیلت اور چند سنتیں اور آداب بیان کرنے کی سعادت حاصل کرتا ہوں. مصطفیٰ جان رحمت شمع بزم ہدایت صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان جنت نشان ہے، جس نے میری سنت سے محبت کی اس نے مجھ سے محبت کی، اور جس نے مجھ سے محبت کی وہ جنت میں میرے ساتھ ہوگا. الحمدللہ دعوت اسلامی اس وقت ماہ مسواک منا رہی ہے، تو آئیے اسی مناسبت سے مسواک کے فضائل سنتے ہیں. مسواک سنت ہے کہ 10 حروف کی نسبت سے مسواک کے متعلق 10 فرامین مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم. مسواک کر کے 2 رکعتیں پڑھنا بغیر مسواک کی 70 رکعتوں سے افضل ہے. مسواک کے ساتھ نماز پڑھنا بغیر مسواک کے نماز پڑھنے سے 70 گنا افضل ہے. 4 چیزیں رسولوں کی سنت ہیں. نمبر 1 عطر لگانا، نمبر 2 نکاح کرنا، نمبر 3 مسواک کرنا، اور نمبر 4 حیا کرنا. مسواک کرو میرے پاس پیلے دانت لے کر نہ آیا کرو. مسواک میں موت کے سوا ہر مرض سے شفا ہے. اگر مجھے اپنی امت کی مشقت تو دشواری کا خیال نہ ہوتا تو میں ان کو ہر وضو کے ساتھ مسواک کرنے کا حکم دیتا. مسواک کا استعمال اپنے لیے لازم کر لو، کیونکہ اس میں منہ کی صفائی ہے اور یہ رب تعالی کی رضا کا سبب ہے. وضو نصف یعنی آدھا ایمان ہے، اور مسواک کرنا نصف یعنی آدھا وضو ہے. بندہ جب مسواک کر لیتا ہے پھر نماز کو کھڑا ہوتا ہے تو فرشتہ اس کے پیچھے کھڑا ہو کر قراءت سنتا ہے، پھر اس سے قریب ہوتا ہے، یہاں تک کہ اپنا منہ اس کے منہ پر رکھ دیتا ہے. جس شخص نے جمعہ کے دن غسل کیا اور مسواک کی خوشبو لگائی، عمدہ کپڑے پہنے، پھر مسجد میں آیا اور لوگوں کی گردنوں کو نہیں پھلانگا بلکہ نماز پڑھی اور امام کے آنے کے بعد یعنی خطبے میں اور نماز سے فارغ ہونے تک خاموش رہا، تو اللہ تبارک و تعالی اس کے تمام گناہوں کو جو اس پورے ہفتے میں ہوئے تھے معاف فرما دیتا ہے. صلوا علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد. دعوت اسلامی کے ہفتہ وار اجتماع میں پڑھے جانے والے درود پاک پڑھ لیتے ہیں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبی الامی الحبیب العالی القدر العظیم الجاہ وعلی آلہ وصحبہ وسلم. بزرگوں نے فرمایا کہ جو شخص ہر شب جمعہ یعنی جمعہ اور جمعرات کی درمیانی رات اس درود پاک کو پابندی سے کم از کم 1 مرتبہ پڑھے گا، موت کے وقت سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کی زیارت کرے گا، اور قبر میں داخل ہوتے وقت بھی، یہاں تک کہ وہ دیکھے گا سرکار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم اسے قبر میں اپنے رحمت بھرے ہاتھوں سے اتار رہے ہیں. اللہم صلی وسلم وبارک علی سیدنا محمد النبي الأمي الحبيب العالي القدر العظيم الجاه وعلى آله وصحبه
وسلم اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وسلم. حضرت سیدنا انس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ تاجدار مدینہ صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، جو شخص یہ درود پاک پڑھے اگر کھڑا تھا تو بیٹھنے سے پہلے اور بیٹھا تھا تو کھڑے ہونے سے پہلے اس کے گناہ معاف کر دیے جائیں گے. اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلى آله وسلم صلى الله على محمد. جو یہ درود پاک پڑھتا ہے اس پر رحمت کے 70 دروازے کھول دیے جاتے ہیں. صلی اللہ علی محمد. اللهم صل علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائمة بدوام ملک اللہ. حضرت امام صابی علی رحمت اللہ الہادی بعض بزرگوں سے نقل کرتے ہیں، اس درود پاک کو ایک بار پڑھنے سے 600,000 درود شریف پڑھنے کا ثواب حاصل ہوتا ہے. اللہم صلی علی سیدنا محمد عدد ما فی علم اللہ صلاة دائما كما تحب وترضى له. ایک دن ایک شخص آیا تو حضور انور صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے اسے اپنے اور صدیق اکبر رضی اللہ تعالی عنہ کے درمیان بٹھا لیا. اس سے صحابہ کرام رضوان اللہ تعالی علیہم اجمعین کو تعجب ہوا کہ یہ کون سی مرتبہ ہیں. جب وہ چلا گیا تو سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، یہ جب مجھ پر درود پاک پڑھتا ہے تو یوں پڑھتا ہے، اللہم صلی علی محمد کما تحب وترضى له. اللهم صل على محمد وانزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. شافع امم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم کا فرمان معظم ہے، جو شخص یوں درود پاک پڑھے اس کے لیے میری شفاعت واجب ہو جاتی ہے. اللهم صلی علی محمد وأنزله المقعد المقرب عندك يوم القيامة. جزا الله عنا محمدا ما هو أهله. حضرت سیدنا ابن عباس رضی اللہ تعالی عنہما سے روایت ہے کہ سرکار دو عالم صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، اس کو پڑھنے والے کے لیے 70 فرشتے 1,000 دن تک نیکیاں لکھتے ہیں. جزا اللہ عنا محمد ما ہوا اہلہ. لا الہ الا اللہ الحلیم الکریم سبحان اللہ رب السماوات السبع ورب العرش العظیم. فرمان مصطفی صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم، جس نے اس دعا کو 3 مرتبہ پڑھا تو گویا اس نے شب قدر حاصل کر لی. لا الہ الا اللہ الحلیم
الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم لا إله إلا الله الحليم الكريم سبحان الله رب السماوات السبع ورب العرش العظيم اللہ تبارک و تعالی سے دعا ہے کہ جو کچھ یہاں بیان ہوا اسے یاد رکھنے، اس پر عمل کرنے اور اسے دوسروں تک پہنچانے کی سعادت نصیب فرمائے۔ آمین بجاہ النبی الامین صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم۔